Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajwid TV میں خوش آمدید. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں جن سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور درجات کو بلند کرتا ہے. لوگوں نے عرض کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم, کیوں نہیں, آپ ضرور بتائیں. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ناگواری کے باوجود مکمل وضو کرنا, مسجد کی طرف زیادہ چل کر جانا اور نماز کے بعد نماز کا انتظار کرنا, یعنی ایک نماز پڑھ لی ہے اس کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا. سبحان اللہ. ترمذی شریف حدیث نمبر 51. اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. جزاک اللہ.